الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله خواتین و حضرات آج کا موضوع ہے قرآن کیا کہتا ہے ہدایت کے بارے میں اس عنوان سے متعلق چند آیات ترجمے کے ساتھ پڑھی جائیں گی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کیے ہوئے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے الانعام 6 کی 161 162 163 قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم کہہ دے بے شک میرے رب نے میری ہدایت سیدھے راستے کی طرف کی ہے دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا سچے ابراہیم کی ملت مذہب جو دین فیصلہ قائم ہے وما كان من المشركين اور وہ مشرکوں میں سے نہیں تھا قل ان صلاتي ونسكي کہہ دے بے شک میری صلاۃ نماز میری تنہائیاں ومحیای ومماتی للہ رب العالمین میری زندگی اور میری موت اللہ جہانوں کی پرورش کرنے والے کے لیے ہے لا شریک لہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ اور مجھے اس کے ساتھ حکم کیا گیا ہے اور میں پہلا مسلم سر تسلیم خم کرنے والا ہوں الاعراف 7 کی 43 وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِل اور ہم تلخیاں کینہ نکال دیں گے ان کے سینوں میں سے تجری من تحتهم الانہار
ان کے نیچے نہریں جاری ہیں. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا, اور انہوں نے کہا تعریف ہے اللہ کے لیے جس نے ہمیں اس کے لیے ہدایت دی. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهِ, اور ہمیں ہدایت نہیں ملتی اگر اللہ ہماری ہدایت نہ کرتا. لَقَدْ جَاتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ, تحقیق ہمارے رب کے رسول حق کے ساتھ آئے. وَنُودُوا أَنْ تِلْكُمُ الْجَنَّةِ, اور وہ پکارے گئے یہ کہ وہ جنت باغ ہے. اورثتموها بما كنتم تعملون, جس کے تم وارث بنائے گئے ہو بسبب جو تم نے عمل کیا. الاعراف 7 کی 23. قال ربنا ظلمنا انفسنا, ان دونوں نے کہا اے ہمارے رب ہم نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے. وان لم تغفر لنا وترحمنا, اور اگر تو ہماری بخشش نہیں کرے گا اور تو ہم پر رحم نہیں کرے گا. لنکونن من الخاسرین, تو ہم ضرور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. آل عمران 3 کی 8. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے ہمارے رب ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر دے بعد اس کے جب تو نے ہمیں ہدایت دے دی. وہب لنا من لدنک رحمہ, اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا کر. انک انت الوہاب, بے شک تو ہی بہت عطا کرنے والا ہے. المجادلہ 58 کی 22. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله, جو لوگ اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں تو انہیں ان لوگوں سے دوستی کرتے نہ پائے گا جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں. ولو كانوا آباءهم او ابناءهم او اخوانهم او عشيرتهم, اور اگرچہ وہ ان کے آبا ہوں یا ان کے بیٹے ہوں یا ان کے بھائی ہوں یا ان کے رشتہ دار ہوں. اولئک کتب فی قلوبہم الایمان, وہی تو ہیں جن کے دلوں میں اس نے ایمان لکھ دیا ہے. وایدہم بروح من, اور اپنی روح سے ان کو مضبوط کیا ہے. ویدخلہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا, وہ انہیں ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے. اولئک حزب اللہ, وہ اللہ کا گروہ ہے. الا ان حزب اللہ ہم المفلحون, آگاہ ہو جاؤ بے شک اللہ کا گروہ ہی فلاح پانے والا ہے. البقرہ 2 کی 79. فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم, بس افسوس ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں. ثم یقولون هذا من عند اللہ, پھر کہتے ہیں یہ اللہ کے پاس سے ہے. لیشتروا به ثمنا قلیلا, تاکہ وہ اسے تھوڑی قیمت کے ساتھ خرید لیں. فویل لهم مما كتبت ایدیہم, افسوس ہے ان کے لیے اس میں سے جو ان کے ہاتھوں نے لکھا. وویل لهم مما یکسبون, اور افسوس ہے اس کے لیے اس میں سے جو انہوں نے کمایا. آل عمران 3 کی 3-4. نزل علیک الکتاب بالحق, اس نے تجھ پر حق کے ساتھ کتاب لکھائی نازل کی. مصدقا لما بین یدیہ, تصدیق کرنے والی جو اس کے دونوں ہاتھوں کے درمیان ہے. وانزل التوراۃ والانجیل, اور اس نے تورات قانون اور انجیل خوشخبری نازل کی. من قبل ہدل للناس, پہلے سے لوگوں کے لیے ہدایت ہے. وانزل الفرقان, اور اس نے فرقان فرق کرنے والا نازل کیا جو حق اور باطل کے درمیان فرق کرتا ہے. التوبہ 9 کی 115. وما كان الله ليضل قوما بعد اذ هداهم, اللہ کسی قوم کو گمراہ نہیں کرتا بعد اس کے جب اس نے ان کو ہدایت دے دی ہو. حتى يبين لهم ما يتقون, یہاں تک کہ وہ ان کے لیے وضاحت کر دے جس سے وہ حفاظت کریں. ان اللہ بکل شیء علیم, بے شک اللہ ہر شے کا جاننے والا ہے. الحجر 15 کی 39-40. قال ربی بما اغویتنی, ابلیس نے کہا اے میرے رب بس اب اس بات کے کہ تو نے مجھے اکسایا ہے. لو زینن لہم فی الارض, میں ان کے لیے زمین میں زینت بناؤں گا.
ولا اغوینہم اجمعین، میں ان کو اور میں ان کو اجتماعی طور پر اکساؤں گا، الا عبادک منہم المخلصین، سوائے ان میں سے جو تیرے مخلص بندے ہیں. الاعراف 7 کی 75. قال الملأ الذين استكبروا من قومي، اس کی قوم سے لوگوں کے گروہ نے جنہوں نے بڑائی چاہی، للذين استضعفوا لمن آمن منهم، ان لوگوں کے لیے کہا جو کمزور تھے اور ان میں سے ایمان لائے تھے، اتعلمون ان صالحا مرسل من ربی، کیا بے شک تمہیں علم ہے کہ صالح اپنے رب کی طرف سے بھیجا ہوا ہے، قالوا انا بما ارسل به مؤمنون، انہوں نے کہا بے شک ہم اس کے ساتھ ایمان لانے والے ہیں جس کے ساتھ وہ بھیجا گیا ہے. البقرہ 2 کی 4-5. والذین یؤمنون بما انزل الیک، اور وہ ایمان لاتے ہیں جو تیری طرف نازل کیا گیا ہے، وما انزل من قبلک، اور جو تجھ سے پہلے نازل کیا گیا، وبالآخرۃ ہم یوقنون، اور وہ آخرت کے ساتھ یقین رکھتے ہیں، اولئک علی ہدی من ربہم، وہی ہیں جو اپنے رب سے ہدایت پر ہیں، وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور وہی ہیں فلاح پانے والے. هو الاول والآخر، وہ اللہ اول اور آخر ہے، والظاہر والباطن، اور ظاہر اور باطن ہے، وہو بکل شیء علیم، اور وہ اللہ ہر شے کا علم رکھنے والا ہے، واللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ وہی ہے اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، عالم الغیب والشہادہ، غیب کا اور گواہی کا جاننے والا ہے، هو الرحمن الرحیم، وہ مہربان رحم کرنے والا ہے، واللہ الذی لا الہ الا ہو، اللہ وہی ہے سوائے اس کے کوئی خدا نہیں ہے، الملک القدوس السلام، مالک ہے مقدس ہے سلامتی والا ہے، المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر، ایمان والا ہے نگرانی کرنے والا ہے، زبردست ہے جبر کرنے والا ہے تکبر کرنے والا ہے، سبحان اللہ عما یشرکون، اللہ پاک ہے اس کے بارے میں جو وہ شرک کرتے ہیں، ربنا تقبل منا، اے ہمارے رب ہم سے قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی سننے والا جاننے والا ہے، ربنا وجعلنا مسلمین لک، اے ہمارے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم سر تسلیم خم کرنے والا بنا دے، ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک، اور ہماری ذریت میں سے ایک گروہ کو اپنا مسلم سر تسلیم خم کرنے والا بنا لے، وارنا مناسکنا وتب علینا، اور ہمیں ہماری تنہائیوں کی جگہ دکھا دے اور ہماری طرف لوٹ، انک انت التواب الرحیم، بے شک تو توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے، واذ قال ابراہیم، اور جب ابراہیم نے کہا، رب اجعل هذا البلد آمنا، اے میرے رب اس شہر کو امن کی جگہ بنا دے، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، مجھے اور میرے بیٹوں کو اجنبی کر دے کہ ہم بتوں کی نوکری کریں، رب انہن اضللن کثیرا من الناس، اے میرے رب بے شک انہوں نے لوگوں میں سے اکثریت کو گمراہ کر دیا، فمن تبعنی فانہ منی، بس جو کوئی میری پیروی کرے گا بے شک وہ مجھ میں سے ہے، ومن عصانی، اور جو میری نافرمانی کرے گا، فَإِنَّكَ غَفُورُ رَحِيمٌ، بے شک تو بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے، رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِن ذُرِّيَّتِي، اے ہمارے رب بے شک میں نے اپنی ذریت سے، بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ عِندَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ، تیرے گھر کے پاس ٹھہرایا ایسی وادی کے ساتھ جو غیر زرعی ہے، رَبَّنَا لِيُقِيمُ الصَّلَاةَ، اے ہمارے رب یہ کہ وہ صلاۃ نماز قائم کریں، فاجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم، پس لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف خواہش کرنے والا بنا دے، وارزقہم من الثمرات لعلہم یشکرون، اور ان کو پھلوں سے رزق دے تاکہ وہ شکر کریں،
ربنا انك تعلم ما نخفي وما نعلن، اے ہمارے رب تو جانتا ہے اس کو جسے ہم چھپاتے ہیں اور اس کو بھی جسے ہم ظاہر کرتے ہیں، وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء، اور زمین و آسمان میں کوئی شے اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی، اے میرے رب مجھے اور میری ذریت کو نماز قائم کرنے والا بنا دے، ربنا وتقبل دعاء، اے ہماری رب ہماری دعا قبول فرما لے، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اے ہمارے رب میری اور میرے والدین کی اور ایمان والوں کی حساب کے قائم ہونے والے دن بخشش فرما دے، الذی خلقنی فہو یہدین، جس نے مجھے تخلیق کیا پھر اس نے مجھے ہدایت کی، والذی ہو یطعمنی ویسقین، اور وہی ہے جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں وہ مجھے شفا دیتا ہے، وَالَّذِي يُمِيتُنِي ثُمَّ يُحْيِينَ، وہی ہے جو مجھے موت دے گا پھر وہ مجھے زندگی دے گا، وَالَّذِي يَطْمَعُ أَن يَغْفِرَ لِي خَطِيئَتِي يَوْمَ الدِّينَ، وہی ہے جس سے مجھے امید ہے یہ کہ وہ فیصلے کے دن میری خطاؤں کی بخشش کرے گا، رب هب لي حكما والحقني بالصالحين، اے میرے رب میرے لیے حکم عطا کر اور مجھے صحیح کرنے والوں کے ساتھ شامل کر، واجعل لي لسان صدق في الاخرين، اور میرے لیے زبان کو بعد والوں کے لیے سچا بنا دے، واجعلني من ورثة جنة النعيم، اور مجھے نعمتوں والی جنت باغ کا وارث بنا دے، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين، اے ہمارے رب ہماری ازواج اور ہماری ذریت کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے، واجعلنا للمتقین اماما، اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، پاک ہے تیرا رب عزت والا ہے رب اس کے بارے میں جو وہ صفات بیان کرتے ہیں، وسلام علی المرسلین، اور سلامتی ہو رسولوں پر، والحمد للہ رب العالمین، اور تمام تعریف جہانوں کے رب کے لیے ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، قامت الصلاۃ قامت الصلاۃ، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين الله أكبر
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.